اس مجلس سے خطاب جناب مولانا صادق صاحب فرمائیں گے. اس سے پہلے میں زحمت دے رہا ہوں آسٹریلیا سے آئے ہوئے ہمارے نوحان جناب مدثر مہدی صاحب سے دعائیں اور سلام پیش کریں مل کر کے بابا نے بلند نعرہ صلوات اللہ. ایک ایک مسئلے پہ آپ سب کی توجہ چاہوں گا. دیکھیے گا ہر کو ملا کوئی کسر
ایک بات غلط